معروف کرکٹر محمد عامر نے گزشتہ دنوں مرکز الاولیاء لاہور پنجاب پاکستان میں قائم دارالافتاء اہل سنت میں حاضری دی، جبکہ دعوت اسلامی کے اس شعبے کی تعریف بھی کی۔ سنتوں کا میں چرچا کروں رات دن، ہوا تا ایسا جذبہ پائے چاریاں۔ میں آج دارالافتاء آیا تھا ایک صحیح مسئلہ پوچھنے کے لیے، اور اللہ کا شکر ہے کہ مجھے رہنمائی کی میری اور میری مدنی چینل کے ناظرین کو بھی درخواست ہے، اگر آپ کو بھی کوئی بھی صحیح مسئلہ ہو تو آپ ضرور دارالافتاء میں آئیں، اگر ہمارے یہاں کا وزٹ کریں اور اپنے مسائل کا حل جو ہے اس کے ساتھ